الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وفرته هنور سهر चेहरे से तेरे और शब की रौनक ज़ुल्फों से अल्लाहु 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 अल्लाह अल्लाह النعمي هادي الأمم لشريعته نعمت کا خزینہ ہے مولا گنجینہ رحمت ہے آقا ہادی ہے تمامی امت کے اور راہنما ہے شریعت کے اللہ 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 الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته انگلی کے اشارے پیڑ چلے اعجاز سے پتھر بول اٹھے اور چاند ہوا ہے دو ٹکڑے انگوشت کے اشارے سے اللہ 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 جبریل اتا ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته جبريل أمين پیغام خدا لے کر آئے تھے شب اسرا معراج پہ ان کو بلوایا
غربت کا شرف ان کو بخشا اللہ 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 فمحمد سيدنا فالعز لنا بإجابته تو محمد ہے اپنے آقا اس نام سے اپنی عز و بقا طوفان میں جب یہ نام لیا پھر ڈوبتوں کو کنارا ملا اللہ اللہ